اسلامی یونیورسٹی مدینہ منورہ میں ہونے والے 8ویں عالمی ثقافتی میلے میں ہندوستان نے تیسرا مقام حاصل کیا۔ اس ثقافتی میلے کا آغاز 27 فروری کو یونیورسٹی کے فارغین کی الوداعی تقریب کے بعد امیر مدینہ منورہ فیصل بن سلمان کے ذریعے ہوا تھا۔ اس 15 روزہ عالمی ثقافتی میلے میں تقریباً 100 ممالک کے طلبہ نے اپنے ملک کی نمائندگی کی، جس میں انہوں نے اپنے ملک کی تہذیب و ثقافت، اپنے ملک کے بارے میں معلومات، نمایاں چیزیں، روایتی ملبوسات اور مختلف کھانوں کی ڈشوں سے زائرین کو متعارف کرایا۔ ہندوستانی طلبہ نے کافی محنت و جدوجہد کے ساتھ اپنے ملک کی نمائندگی کی، جس میں انہوں نے حیدرآباد کے چار مینار کے مجسمے سے مزین کیا۔ اس کے علاوہ لال قلعہ، تاج محل، انڈیا گیٹ، گیٹ آف انڈیا کے مجسمے رکھے گئے اور مختلف بینرز پر اپنے ملک کی معلومات پیش کیں، جس میں ملکی تاریخ و سیاحتی مقامات کی تصویریں، ہندوستان کی جامعات و مدارس اور مخطوطات کے مراکز، نیز مشہور میڈیکل ہاسپٹلس کا تعارف، ہندوستان اور سعودی عرب کے تعلقات، اسلامی یونیورسٹی کے نمایاں ہندوستانی فارغین اور ان کی تصانیف کے بھی بینرز لگائے گئے تھے، جو آنے والے زائرین کی خصوصی توجہ کا مرکز تھے۔ روزانہ سامان ضیافت کے لیے چائے، چنا، سون پاپڑی، سموسے، پاپڑ، جلیبی، سونف اور مختلف طبعی چیزیں بھی پیش کی گئی تھیں۔ اسی کے ساتھ اپنے ملک کی چیزیں فروخت کے لیے بھی رکھی گئی تھیں، جس میں کشمیری زعفران اور ہندی اور ہندوستانی مسالے، جو زائرین کی خصوصی توجہ کا مرکز بنے رہے۔ اسلامی یونیورسٹی نے اس عالمی ثقافتی میلے میں مختلف مقابلوں پر انعامات رکھے تھے۔ خوش اور مسرت کی بات یہ ہے کہ ہندوستانی طلبہ نے ہر مقابلے میں کوئی نہ کوئی پوزیشن حاصل کی ہے۔ قہوہ کے مقابلے میں تیسری پوزیشن، روایتی ملبوسات میں دوسری پوزیشن، خوش اخلاقی میں پہلی پوزیشن، کھانوں کے مقابلے میں دوسری پوزیشن، جس میں انہوں نے اپنے ملک کی 72 ڈشیں پیش کی تھیں۔ یومیہ عوامی ووٹنگ میں پہلی پوزیشن اور مجموعی طور پر اس عالمی ثقافتی میلے میں تیسرا مقام حاصل کر کے 20,000 ریال کے انعام سے نوازا گیا۔ اس عالمی ثقافتی میلے میں مختلف ممالک کے سفرا اور مختلف اداروں کے ذمہ داران بھی زیارت کے لیے آئے۔ ہندوستانی اسٹال پر غامبیا، انڈونیشیا اور برطانیہ کے سفیر تشریف لائے اور ہندوستانی طلبہ کی کوششوں کو سراہا، ہندوستانی ثقافت کے خوشنما مظاہرے پر خوشی کا اظہار کیا۔ اس عالمی ثقافتی میلے کے نتائج کا اعلان کیا گیا، جس میں پہلی پوزیشن یمن، دوسری پوزیشن فلپین، تیسری پوزیشن ہندوستان، چوتھی پوزیشن افغانستان اور پانچویں پوزیشن چاڈ اور ترکی نے حاصل کی۔ اس پروگرام میں اسلامی یونیورسٹی کے چانسلر حاتم بن حسن المرزوقی، مختلف فیکلٹیز کے ذمہ داران شریک ہوئے۔ اسلامی یونیورسٹی کے چانسلر حاتم بن حسن المرزوقی نے طلبہ کی کوششوں کو سراہا اور مبارکباد پیش کی۔ اسلامی یونیورسٹی میں زیر تعلیم تمام ہندوستانی طلبہ اس کامیابی پر بے حد خوش ہیں۔ اس کامیابی کا سہرا پرویز احمد نقوہ، معین الدین صدیقی، قاضی سفیان محمدی، عبداللہ عبدالرحمٰن ثنابلی، عمار اجمل اصلاحی، شیبت الحمد اور ان کے ساتھیوں کے سر جاتا ہے۔ بیورو رپورٹ، نیوز میکس۔